بسم الله الرحمن الرحیم. تو آئیے دوستو، آج ہم لوگ کورل ڈرا میں ویب سائٹ آئیکن بنائیں گے. ویب سائٹ آئیکن بنانے کے لیے ہم لوگ یہاں پر ایلپس ٹول پر کلک کریں گے. ایلپس ٹول پر کلک کرنے کے بعد ہم لوگ یہاں پہ ایک ایسا شیپ ڈرا کریں گے. ایسا شیپ ڈرا کرنے کے بعد پھر ہم لوگ آئیں گے ہمارے یہاں پر بیزیئر ٹول پر. بیزیئر ٹول پہ میں ہم لوگ ایسا ایک اور شیپ ایسے ڈرا کریں گے. تو یہ شیپ ڈرا کرنے کے بعد پھر ہم لوگ آئیں گے اس کو ایڈجسٹ کریں گے. ایڈجسٹ کرنے کے لیے اس کو کنورٹ ٹو کرو اور اسے بھی کنورٹ ٹو کرو اور اس کو تھوڑا ہم لوگ یہ سائڈ پہ ایسے ورک کریں گے اور اس پہ آ کے اس کو بھی ٹوپر کرنے کے بعد ایسے کر کے یہ سب کرنے کے بعد پھر ہم لوگ یہ دونوں کو سلیکٹ کریں گے. اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد شفٹ ہولڈ کر کے اس کو بھی سلیکٹ کریں گے. یہاں پر آ کے ہم لوگ ویل پر کلک کریں گے. ویل پر کلک کرنے کے بعد یہ دونوں میرج ہو جائیں گے. مرچ کرنے کے بعد اب ہم لوگ آئیں گے اس کو فل کریں گے جو بھی کلر آپ کی مرضی ہے. میں اس کو یہ کلر دوں گا. یہ کلر دینے کے بعد اس کا بارڈر کو ہم لوگ یہاں سے نن کریں گے. بارڈر نہیں چاہیے ایسے کر. بارڈر کو نن کرنے کے بعد پھر ہم لوگ آئیں گے یہاں پر اور کنٹور پر کلک کریں گے. کنٹور پر کلک کرنے کے بعد اس کا جو ویتھ ہے اس کو ہمیں ایک, کیونکہ ہمیں وہ ایک ہی چاہیے, ایک بناؤں گا. اور یہاں سے اس کو تھوڑا میں کم کروں گا اتنا سا. یہ سب کرنے کے بعد پھر یہاں پر ارینج میں آ کے میں کنٹور کو آبجیکٹ سے بریک کنٹور گروپ پارٹ اس کو سپریٹ کروں گا ایسے کر. یہ سپریٹ ہو گیا. اس کو سپریٹ کرنے کے بعد اس کو کلر کو میں گرے چینج کروں گا, گرے کلر دوں گا. پھر بیزیئر سے آ کے یہاں پر ایک لائن ڈرا کروں گا. یہاں پر لائن ڈرا کرنے کے بعد اس کو ایڈٹ کریں گے, کنورٹ کرو ایسے کر کے. اس کو ایڈجسٹ کرنے کے بعد ہم لوگ آئیں گے یہاں پر اسمارٹ فیل ٹول پر. اسمارٹ فیل ٹول پر آنے کے بعد یہ ایریا کو فیل کریں گے ایسے کر کے. اس ایریا کو فیل کرنے کے بعد اس کا جو لائن ہے اس کو ہم ابھی ڈیلیٹ کریں گے اور اس کا یہ پارٹ جو ہے اس کو بھی ہم ڈیلیٹ کریں گے. اس پہ کلک کرنے کے بعد اس کا جو بارڈر ہے وہ اس یہاں سے نان کریں گے اور اس کا کلر یہاں سے وائٹ. کلر کو وائٹ کرنے کے بعد پھر ہم اس پر ٹرانسپیرنسی اپلائی کریں گے یہاں سے ایسے کر کے. ہم لوگ ٹرانسپیرنسی اپلائی کیا. یہ سب کرنے کے بعد اب ہم لوگ یہاں پر گریڈینٹ فل کریں گے. گریڈینٹ فل کرنے کے بعد کرنے کے لیے ہم لوگ یہاں پر آئیں گے انٹرویٹ فل اور اس پر ہم لوگ ایسے ڈریگ کریں گے. ابھی یہ تو لینئر ہے اس کو یہاں پر ریڈیل کریں گے. یہاں سے ریڈیل کرنے کے بعد اس کو ہم چھوٹا کریں گے اتنا سا کر کے. اور اس کا جو
वो है, हम यहाँ से उसको ज़्यादा करेंगे 99 किया है। अभी ये देखिए हमारा बन गया है दोस्तों। हम लोगों ने इजीली कोरल ड्रा में वेब आइकन डिज़ाइन किया है। हमारे बाकी ट्यूटोरियल के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।